कम बैच ना वापस आ गए और वापस भी आ गए हैं और गप्पा शप्पा भी लेंगे हैं अपने मेहमान नाल और सब जो हम कबर कताल पूरे शायर हैं तो और ऐसा मैं ब्रेक से मैं कोई सवाल पूछ दी हम सवाल क्या है इंजॉय कर रही है कि ऐसे तो माशाल्लाह हर बार शेर शायर अंदाज में अगर बच्चे अब यानी आप रबे को कैसे मंशन तो और क्या मंशन تقریباً 9 بچے ماشاءاللہ ہاں بیٹے ہیں چار بیٹے ہیں ایک بیٹا ہے اچھا الحمدللہ بڑا بچہ میرا یونیورسٹی کرتا تھا ٹیسٹ انجینئرنگ بی ایس سی چھوٹا فوج بھی اچھا ایم سی بچے ماشاءاللہ چھوٹا دکان سے بات کر دیتا صحیح صحیح اچھا کہیں لوگ بچے کو شعر شاعری کا شوق بڑے بچے کو ہے بڑے بچے کو یہ دار رکھ سکتے ہیں چھوڑ دے یعنی آپ کا شوق اپنے بچے کو دیکھتے رہتے ہیں اچھا تو سر شاگرد بھی رکھے ہوئے آپ نے شاگرد بھی ہیں سنیل صاحب غلام اور سائیں فون کر رہے تھے میرے شاگرد تھے محمد صدیق صاحب صاحب ہیں اچھا یعنی مطلب کہ سارے شاگرد جو ہیں جاگ بھی تھے نا اور کی کال کر سکتے پتہ چلتی نا کہ آپ نے استاد سے تو سر کتنا لائف رہے اور اگر کسی نام سے بننا چاہتے ہو تو آج کوئی گال کسی شیئر کرنا چاہتے کر سکتے ہیں مادی صاحب ہیں سنیل شاگرد ہیں عبدالغفور آتے صاحب ہیں نبی میرے شاگرد ہیں تقریباً درجن سے زیادہ شاعر ہیں اچھا یعنی باہر پر زیادہ ہیں اچھا لکھتے ہیں اچھا لکھتے ہیں انہوں نے کتابیں لکھیں پہلے شاعر ہیں کتاب تو پہلے دسیے بھی بڑی ہے کافی قیمتی ہے انویسٹمنٹ ہوتا ہے سمجھتے ہیں کتاب جو آپ سارے کو لے تقریباً لیکن چھپا نہیں سکتے حالات بھی ہو جاتے ہیں یہ تو کوئی گورنمنٹ ہے گورنمنٹ تعاون کرے تو تعاون کرے تو تعاون سے اچھا سارے شاعر ہی پہلے تھے تو تم سارے بسے دے تو معاشرے کی عکاسی ہے جی شاعر کا ٹرانسلیٹر ہوتا ہے جو کوئی معاشرے چاہتا شاعر سمجھتا میرے نال صحیح بالکل اصل تو یہ چیز نہ شاعر کوئی چیز کوئی نہ کوئی ملنا چاہیے زمانے تو کی ہوتا ہے اچھا یہ چیز تو کوئی محفل اس گئے ہو کہ دیکھ کے حالات سچویشن کا دل آتا ہوئے کہ کوئی شعر شعر شاعری انسان کرنا کوئی کتاب میرے ہاتھ سے کوئی پین ہوئے میں کچھ لکھا لیکن یہ چیز کرے نا مطلب جیسا ماحول سے بڑا انسپائر آ سکے یہ ماحول دے کے فوراً کچھ لکھا یہ چیز کرنا پر گھر آ کے لکھ دے کے کریں گے جس سے انسان کی شاعری ہے نا خدا داد صلاحیت کسی لگے تو شاعر ہو جائے وہ اللہ کی طرف دین دی اسے نہیں ملتی جن اللہ دینا یقم نہ بندہ شاعر بنتا اسی تو جی کسی مقصد والی گل ساری ہو جب تک محبت بچی سو تو بائیں نہیں سکتا وہ تو بالکل گال اور تو ہر روچے بندے کو محبت تھی جناب جی میسج بھیجے اور اج کل کے نوجوانوں کا حال دے جنہوں کسی کسی جناب جی میسج کسی کسی کڑیا نے بھیجی کھڑے تھے پہلے ہوں ایک ساتھ ہو جانا چاہیے یہ گل نہیں سنوں پہلے دسے بھی ابتدا ہی ہے لگا اگر اگر شاعر دی مرضی ہوندی اوکے اٹاپک استعمال کر لے غربت لکھ لے موچتا لکھ لے لکھ لے کو جو جی مرضی ہے لیکن موٹ جیڑا نا وہ ضرور ابتدا دی محبت دی ناکامی دی وجہ تو اس سلسلہ چل گا میں کہتا ہوں بلکل سننے ایسان الحق کالر ہم تو یاسن نواب شاہ تو ایسان لکھن تو ایسا جی آپ کیسے ہو بلکل سننے ساتھ ایسان سامنے لگے کیا بات کر رہے آپ میں بات کروں گا میں ویلکم پروگرام میں کہتا ہوں ہمارے ادیب اور دانشور قمر صاحب کو اور شاعر جو ہوتے ہیں اور شاعری جو سننے والے ہوتے ہیں جو سمجھنے والے ہوتے ہیں وہ حساسل ہوتے ہیں بالکل بالکل اور یہ جو شاعر ادیب ہوتے ہیں میں یہی کہنا چاہتا ہوں روئی کے پلیٹ فارم سے کہ یہ امن کا پیغام دیتے ہیں اور محبت کا یہ پیغام دیتے ہیں واقعی واقعی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اچھا آپ کو بھی شعر و شاعری میں انٹرسٹ ہے دلچسپی ہے تو آپ بھی کچھ انہیں سنائیں نا شامل ہو نا ہمارے پروگرام میں میں سندھی میں سناؤں گا آپ کو مجھے آپ کا یہ ہم ہے ہماری اسپیچ جو ہے وہ سندھی ہے بالکل سنائیں ہمیں بہت اچھا لگے گا کچھ تو سمجھ تو نہیں آئے گا لیکن اچھا لگے گا یقین ہے قمر صاحب کو سمجھ میں آئے گی قمر صاحب جی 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 میں آپ کو شعر سناتا ہوں मुझी घायल घूर मुखे केद न केरो घा दिनो नफरत पान बारिया हन प्रीत जो पछता दिनो याचना अयाज के कदें तो कंखे ईजा दिनो اچھا آیاز آپ اس کا مطلب مجھے بھی سمجھا دیتا اب مجھے سمجھا ہے تو آپ نے آپ کو قمر صاحب سمجھائیں گے ٹھیک ہے کہ آیاز آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے بہت اچھا لگا بہت اچھا کسی بھی زبان میں سنائے تو صحیح شاعر تو ہمارے پروگرام میں ہمیں پتہ تو چلے جی مطلب سنے سے والد دیر دا ویلا آگے تھے مطلب اگر تب سے سمجھ آئے تھے
میرا خیال ہے لسٹ سے ساتھوں اور ویلا تھی کہ بریک کا بریک پہ چل رہے ہیں اور مزید سے زیادہ شعر و شاعری بھی سن سوں اچھے سے گالی اور بچے بھی گائے اٹھیں رہ گئے بچے تماشا والا ہیں تو کر لیکن گائے تھے نکلے کہ بچے پیسے منگن ابو کو یا تو ریٹائرمنٹ ہوئے تو اون ٹائم کدا شعر آپ سے تو لطیف کرتا ہے سب سن سے چاہے تو جی ناظرین ویلا تھی کہ بریک کا بریک پہ چل رہے ہیں بریک کے بعد اور سن سے کھڑے رہے تو کال کرے تو اور اس سے اچھے اچھے کالر ہیں سارے ویور ہیں سب ریڈی بیٹھے ہیں کال کر کے آپ اس شعر و شاعری سب کو سنا سکتے ہو یقین جس طرح انجوائے کرے تو سب اور سب انجوائے کرے تو چل رہے ہیں شارٹ بریک سے انگلش آنند دھن لکشن خوشبو اتنی پیاری کی کھانے کا جی چاہے